اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. یہ سورہ اعراف کی آیت مبارکہ ہے. اور اس نے ہمارے لیے بہت سا تسلی کا سامان ہے. بڑا ایک محبت بھرا پیغام اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین کہ بلا شبہ یہ بات یقینی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت قریب ہے ان بندوں کے جو محسن ہیں. محسن بندوں کے اللہ تعالیٰ کی رحمت قریب ہے. بہت بڑی بشارت ہے, بہت بڑی خوشخبری ہے. اللہ رب العزت کی طرف سے ایک بڑا محبت سے بھرپور پیغام ہے. صرف ضرورت یہ ہے کہ ہم اس کے محسن بندے بن جائیں. ویسے تو محسن کا معنی اچھا کرنے والے. ہر عمل میں اچھائی کا پہلو اپنانے والے, آگے چل کے بتائیں گے کہ وہ پہلو کیا ہے. اس سے قبل چند جملے ہیں جو غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں. ایک انسان محسن کیسے بن سکتا ہے؟ جو اس سے قبل آیت مبارکہ ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ, اپنے رب کو پکارو. بڑی ایک آہ و زاری کے ساتھ اور خفیہ چھپ کر, تاکہ اخلاص کا پہلو غالب آ جائے. اور اخلاص عملی در حقیقت اللہ تعالیٰ کے رضا اور اس کی محبت کا باعث ہے. یہاں تین باتیں ہیں کہ ایک بندہ صحیح معنی میں محسن کیسے بن سکتا ہے. پکار کے ساتھ, دعا کے ساتھ رب تعالیٰ کو. یہ پکارنا جو ہے یہ توحید ہے, بلکہ عین توحید ہے. صرف اللہ تعالیٰ کو پکارا جائے, ہر قسم کی دعا اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, الدعاء
هو العبادة، کہ دعا ہی پوری عبادت ہے، اور عبادت انسانوں اور جنوں کی تخلیق کا حقیقی مقصد ہے، اور دعا پوری کی پوری عبادت ہے. اگر آپ جاننا چاہیں کہ عبادت کیا ہے تو سن لیجئے، دعا عبادت ہے. دعا کی دو قسمیں، ایک ہے دعائے طلب اور دوسری دعائے عبادت. دعائے عبادت میں تمام عبادات ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، عمرہ ہے، صدقات اور زکوٰۃ ہے، یہ سب دعائے عبادت کہلاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہی اس دعا کا مستحق ہے. ہر عبادت کے لائق وہی ہے، اور یہ بڑا اہم نقطہ توحید ہے. دوسری قسم ہے دعائے مسئلہ، یہ دعائے طلب، اللہ تعالیٰ سے مانگنا، سوال کرنا. یہ مانگنا اور سوال کرنا بھی اللہ سے، کسی اور سے نہیں ہے. دعائے طلب بھی اللہ تعالیٰ سے، انی اسألک الجنہ، کہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں، رزق حلال کا سوال کرتا ہوں، شفا کا سوال کرتا ہوں، عافیت کا سوال کرتا ہوں. یہ سب دعا دعائے طلب کہلاتی ہے. تو آپ نے بخوبی یہ معلوم کر لیا ہوگا کہ پورا دین دعا ہے، یا دعا عبادت جس میں تمام عبادات کا نظام ہے، اور یہ دعائے طلب، اللہ سے سوال کرنا، اللہ سے مانگنا. ادعوا ربکم تضرعا وخفیۃ، اپنے رب کو پکارو اور اس سے دعا کرو، جو کہ اصل نقطہ توحید ہے. تضرعا، بڑے الحاء کے ساتھ، بڑی آہ و زاری کے ساتھ، گڑ گڑا کر، یعنی دعا سرسری نہ ہو. اور دعا جو ہے وہ ایسی نہ ہو کہ انسان کو علم ہی نہ ہو کیا مانگ رہا ہے، بس روٹین کے جملے ادا ہو رہے ہیں. نہیں، اس میں تضرع چاہیے، بندے کو معلوم ہو وہ کس کو پکار رہا ہے اور کیا طلب کر رہا ہے، دل کی گہرائیوں کے ساتھ. اور خفیتاً، یہ ایک اور شرط ہے، چھپ کر مانگو، لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو کر مانگو، اور اخلاص کے ساتھ مانگو، اس میں ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو. اور ان اللہ لا يحب المعتدین، بے شک اللہ رب العزت حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا. چونکہ پیچھے دعا کا ذکر ہے، تو دعا میں حد سے بڑھ جانا اللہ کو پسند نہیں ہے. عبداللہ بن غفل رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے صحابی ہیں، اپنے بیٹے کو دیکھ رہے تھے، دعا مانگ رہا تھا اور بلند آواز سے مانگ رہا تھا. اس کی دعا سنی انہوں نے. دعا کا جملہ یہ تھا کہ اللہم انی اسألک البیت الابیض عن یمین الجنت جا دخلتها، کہ اللہ میں تجھ سے ایک سفید محل طلب کرتا ہوں. میری دعا ہے کہ مجھے ایک سفید محل عطا فرما دے، جب میں جنت میں داخل ہوں جنت کے دائیں طرف ہوں. یعنی محل کی طلب، اور رنگ بھی سفید ہو اور اس کی سمت بھی جنت کے دائیں طرف ہو. تو عبداللہ بن غفل نے یہ دعا سن لی،
فرمایا کہ اس طرح دعا مت کیا کرو اتنی تفصیل سے، اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرو، جنت کے محلات کا سوال کرو، جب جنت میں داخل ہو جاؤ گے تو اس میں ہر طرح کی نعمت تمہیں میسر ہوگی، کیونکہ نبی علیہ السلام کی حدیث سے اللہ فرماتا ہے اعدت فیہا لعبادی ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کہ میں نے جنت میں اپنے بندوں کے لیے وہ کچھ تیار کر رکھا ہے جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی دل میں ان کا تصور پیدا ہوا، سب کچھ مل جائے گا، تم یہ شرطیں اور قیدیں کیوں لگا رہے ہو؟ جب ہر نعمت میسر ہوگی تمہارے تصورات سے بھی بالا، تو اس طرح دعا مت کیا کرو، اور کہا کہ نبی اسلام کی حدیث ہے کہ یکون قوم یعتدون فی الدعاء والطہور، کچھ لوگ آئیں گے جو حد سے بڑھ جائیں گے دو چیزوں میں، ایک دعا کرنے میں، دوسرا استنجا کرنے میں، حد سے بڑھ جائیں گے۔ حد سے بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ پسند نہیں ہیں جو حد سے بڑھ جاتے ہیں، تبھی تو نبی علیہ السلام کی دعائیں بڑی جامع ہوتی تھیں، بہت ہی جامع، سوائے توبہ اور استغفار کے۔ استغفار میں آپ کی دعا بڑی تفصیل کے ساتھ ہوتی تھی کہ میرے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے خفیہ اعلانیاں جان بوجھ کے بھول چوک سے سارے گناہ معاف کر دیں۔ باقی جنت کا سوال ہے، وہ ایک جامع طریقہ جنت کا سوال ہے، یہ نہیں کہ جنت میں مجھے کھجوروں کے درخت دے دیں، انگوروں کے درخت دے دیں، گھوریں دے دیں، نہریں دے دیں، سب کچھ ملے گا، مگر توبہ اور استغفار میں آپ کی دعا تفصیلی ہوتی تھی۔ تمہارا اللہ تعالیٰ کے محسن بندے بننا چاہتے ہو تو ایک تو یہ بات نوٹ کر لو کہ وہ عین نقطۂ توحید پر قائم ہے، دعا اصل عبادت ہے اور عین توحید ہے، اسے برقرار رکھو، اور دعا میں بھی تضرع کا پہلو ہو، الحاء کا پہلو ہو، اخلاص کا پہلو ہو، ریاکاری نہ ہو۔ اور آگے فرمایا وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا، کہ زمین میں فساد برپا نہ کرو زمین کی اصلاح کے بعد، جبکہ زمین کی اصلاح ہو چکی اور اللہ نے زمین کی اصلاح کر کے تمہیں عطا فرمائی، اس کو بگاڑو مت، اس میں فساد برپا مت کرو۔ اللہ یہ نہیں کہتا کہ زمین کی اصلاح کرو، اصلاح ہو چکی، اس میں بگاڑ پیدا نہ کرو، فساد برپا نہ کرو۔ اللہ کی بڑی پیاری زمین ہے، اللہ نے اس کو سجایا ہمارے لیے، کہیں پہاڑ ہیں، کہیں ہریالی ہے، کہیں پانی ہے، کہیں صحرا ہے، کہیں میدانی علاقہ، کہیں گرمی، کہیں سردی، یہ سارے اس کے حسن ہیں۔ پانی کا اپنا حسن ہے، پہاڑ کا اپنا حسن ہے، صحرا کا اپنا حسن ہے، تو اس نے سجا کے سب کچھ دے دیا۔ زمین ہلتی تھی، اللہ نے پہاڑوں کو میخے بنا کر گاڑ دیے، زمین کو پرسکون کر دیا، تو اس کو مزید سجانے کی ضرورت نہیں ہے، اب بگاڑو نہیں، اس کو بگاڑ پیدا نہ کرو۔ بگاڑ کیسے پیدا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی کشادہ زمین، اللہ نے کشادہ راستے دیے، اپنے جلوسوں کے ذریعے، دھرنوں کے ذریعے اللہ کی مخلوق پر راستے بند کر دو، یہ زمین کا بگاڑ ہے، یہ حسن نہیں ہے، زمین کا بگاڑ ہے، اللہ کے کشادہ راستوں کو بند کرنے کے مترادف۔ پھر اس میں گناہ اور معصیتوں کی سیاہ کاریاں، شرک ہے، بدعت ہے، تو زمین کو بگاڑ رہے، تو زمین کو بگاڑو نہیں، جبکہ اس کی اصلاح ہو چکی۔ اللہ رب العزت زمین بنا کر چھوڑ نہیں دیا، بلکہ کتنی زمینیں بنجر ہوتی ہیں،
اور اللہ کا بارش کا نظام زمین کو شاداب کر دیتا ہے، معطر کر دیتا ہے. اصلاح کا سلسلہ قیامت تک قائم. انظر الی آثار رحمت اللہ کیف یحیی الارض بعد موتها. اللہ رب العزت کی رحمت کے آثار دیکھو، کس طرح وہ زمین کو زندہ کرتا ہے مردہ ہونے کے بعد. بنجر زمین شاداب ہو جاتی ہے، لہلہا اٹھتی ہے اللہ کے امر سے. یہ بارش کا نظام اللہ تعالیٰ کا. اور اللہ نے یہ بات کفار قریش کے سامنے حجت بنا کر پیش کی کہ تم یہ کہتے ہو کہ قیامت قائم نہیں ہوگی، مردے بھلا کیسے زندہ ہوں گے؟ جو لوگ سڑ چکے، گل چکے، ہڈیاں بوسیدہ ہو کر مٹی بن چکی، وہ دوبارہ بھلا کیسے اٹھائے جائیں گے؟ تو تمہارے سامنے دلیل موجود ہے. جو ذات مردہ زمین کو زندہ کرنے پر قادر ہے، وہ ذات قیامت کے وقوع کے وقت ان قبر کے مردوں کو اٹھانے پر، زندہ کرنے پر قادر ہے. ان ذلک لمحیی الموت وهو علی کل شیء قدیر. مردوں کو بھی زندہ کرے گا، ہر شے پر اس کو قدرت حاصل ہے. تو اگر چاہتے ہو کہ تم محسن بندوں میں شریک ہو جاؤ، شامل ہو جاؤ، تو زمین میں بگاڑ پیدا نہ کرو. ہر وہ چیز جو زمین کے حسن کو خراب کر دے، جس میں گناہ ہے سر فہرست، اور گناہوں میں شرک سر فہرست گناہ ہے، جو زمین کے حسن کو خراب کر دیتا ہے، زمین کو سیاہ کر دیتا ہے، گناہوں کی کثرت ہے، یہ زمین کے حسن کو برباد کر دیتی، تو یہ بگاڑ پیدا نہ کرو. اور آگے پھر فرمایا وَدْعُوهُ خَوْفٌ وَطَمَعٌ، اور اس کو پکارو. یہ پکار کا دوبارہ حکم آ گیا، اس کو پکارو دو شرطوں کے ساتھ، خوف اور طمع. خوف کا معنی اس کا ڈر، اس کے عذاب کا ڈر، اس کی ناراضگی کا ڈر، اس کی لعنتوں پھٹکاروں کا ڈر. وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْأَلِيمُ، یاد رکھو میرا عذاب بڑا دردناک ہے، اس عذاب کا ڈر. اور طمع کا معنی لالچ، حرص اس کی رحمت کی، اس کی جنت کی، اس کی رضا کی. یہ دو مزید شرطیں آ گئیں، اللہ تعالیٰ کو پکارنا خوف کے ساتھ اور طمع کے ساتھ. پیچھے دو شرطیں گزری، تضرعا و خفیہ، الحاء کے ساتھ ہو، بہت گڑ گڑا کر، ڈوب کر، سرسری نہ ہو، صرف زبانی جمع خرچ نہ ہو، بلکہ ایک انسان دل سے پوری گہرائی سے اللہ تعالیٰ کو پکارنے والا ہو. خفیہ کا معنی دعا میں ریاکاری نہ ہو، اخلاص کا پہلو. تو قبولیت دعا کی چار شرطیں، ایک تضرع، دوسرا خفیہ اخلاص، تیسرا خوف اس کے عذاب کا، اس کی ناراضگی کا، اور چوتھا طمع اس کی رحمت کا، اس کی جنت کا. جو دعا ان چار شرائط سے خالی ہو وہ قابل قبول نہیں ہے. حدیث میں ہے کہ دعا میں جلدی مت کرو، ایک بار مانگی یا دو بار مانگی، آپ کہیں دعا قبول ہی نہیں ہوتی، پھر مانگنا چھوڑ دو. نہیں، یہ تضرع کے خلاف ہے. الہا آہو داری، تضرع بار بار مانگنا. تو قبولیت دعا کی چار شرائط ہیں، خوب دعا کرو، یہ دعا عین توحید ہے. اور دعا میں یہ چار رنگ پیدا کرو اگر چاہتے ہو کہ محسن بندے بن جائے. ان باتوں کے ذکر کے بعد فرمایا کہ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، ان حرف تاکید ہے، بے شک بلا شبہ یقینا قطعا اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہے، جو اس کے محسن بندے ہیں ان کے قریب ہے.
رحمت اللہ کی صفت ہے، رحمان الرحیم اس کا نام ہے، اور رحمان الرحیم سے صفت رحمت حاصل ہوتی ہے، مہربانی کرنا، رحمت کرنا. ہمارے سر ایمان ہے وہ ذات رحمان الرحیم ہے اور صفت رحمت سے متصف ہے کسی تعویل کے بغیر. ہمارے ملک میں اکثریت لوگوں کی صفت رحمت میں تعویلیں کرتی ہیں. رحمت کا معنی ارادہ انعام، یہ معنی کہاں سے آ گیا؟ اللہ کی صفات میں اور اس کے ناموں میں تعویل کی کوئی گنجائش نہیں. ہر نام کو مانو، ہر صفت کو مانو، اس کے معنی ظاہر کے ساتھ کسی تعویل کے بغیر. رحمت فرمانا اس کی صفت ہے، ہمارا اس پر ایمان. یہ اللہ کی رحمت جس پر ایمان لانا اس کی محبت کا ذریعہ ہوگا، اس کے فضل کے حصول کا ذریعہ ہوگا. کہ معاشرے میں بہت سے لوگ رحمت کا انکار کرتے ہیں اور بہت سے لوگ رحمت کو مانتے ہیں تعویلیں کر کے، منمانی کی تعویلیں کر کے. اللہ رحمت فرماتا ہے کیسے جیسے اس کے لائق ہیں، نہ اس میں کسی تشبیہ کا کوئی امکان ہے، نہ کسی تعویل کا کوئی امکان ہے، نہ کسی تحریف کا کوئی امکان ہے. اللہ کی صفت رحمت پر ایمان لانا، ایمان لانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ اس کے بغیر جنت کا داخلہ ممکن نہیں ہے. صحیح بخاری میں نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لن يدخل احدكم عمله الجنه الا برحمه الله، کوئی شخص اپنے عمل کی بنا پر جنت میں جا ہی نہیں سکتا جب تک اللہ کی رحمت نہ ہو. کیونکہ عمل تمہارا ذاتی کسب ہے، نماز ہے، روزہ، یہ تمہاری محنتیں ہیں، تمہارا کسب ہے. اور تمہاری محنت اور تمہاری کمائی ایسی نہیں ہے کہ جو مل کر جنت کا سودا کر سکے. جنت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت. تو تمہاری جو کسب ہے، تمہاری جو کمائی ہے، یہ جنت کی خریدار بن ہی نہیں سکتی. ہاں تم عمل کرو، عمل کرو اتنا کہ اللہ کو تم پر رحم آ جائے. یہ رحم جو ہے یہ جنت کے داخلے کا باعث بنے گی، یہ رحمت اللہ کی رحمت. بلکہ صحابہ نے پوچھا، ولا انت یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ بھی نہیں جا سکتے، آپ کے عمل قیامت تک کے لیے پوری دنیا کے لیے مثال ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، آپ تو آئیڈیل ہیں، آپ تو نمونہ ہیں. تو کیا آپ کے عمل بھی اس قابل نہیں ہیں کہ وہ جنت کا سودا بن سکیں، جنت کی قیمت اور مول بن سکیں؟ فرمایا کہ نہیں. الا یتغمدنی اللہ برحمتہ، جب تک اللہ مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ نہ لے تب تک میں بھی نہیں جا سکتا. یہ رحمت کی قیمت ہے جس کا یہاں ذکر ہو رہا ہے. ان رحمت اللہ، بے شک اللہ کی رحمت، یہ ہمیں کتنی ضرورت ہے، کس قدر رحمت کا احتیاج ہے. کہ اس کے بغیر جنت کا داخلہ ممکن نہیں ہے، کوئی بھی ہو، حتیٰ کہ نبی آخر الزمان، خاتم الانبیاء، امام الانبیاء کیوں نہ ہو، جب تک رب تعالیٰ کی رحمت نہیں ہوگی جنت کا داخلہ ان کے لیے ممکن نہیں ہے. تو پھر ہم کس بات کی بولی، ہمیں کس قدر رحمت کا احتیاج ہے، کس قدر اس رحمت کی ضرورت. ہاں خوشخبری کا پہلو ضرور ہے کہ رحمت اس کی بڑی وسیع ہے، رحمتی وسعت کل شیء، اس کا فرمان میری رحمت ہر شے پر وسیع ہے. رحمت سابقت غضب، دو صفات ہیں میری، صفت رحمت اور صفت غضب. رحمت جو ہے وہ غضب سے مقدم ہے، غصے سے پہلے.
میرا پہلا معاملہ رحمت کا ہوتا ہے, غصے کا نہیں. غصہ تب کروں گا جب تم غصہ خریدو, ایسی حرکتیں کرو کہ رحمت کو کاٹ کر غصے کے امیدوار بن جاؤ, تب غصہ کروں گا. یہ پہلو موجود, ان اللہ کتب کتاب فوق عند فوق العرش, اللہ نے کتاب لکھی ورش مولا پر اللہ کے پاس, اس سے مراد یاد اللہ محفوظ ہے. یہ ایک خاص نسخہ جس میں یہ عبارت لکھی ہے, رحمتی سبقت غضبی, میری رحمت میرے غصے سے پہلے. حدیث قدسی صحیح بخاری کی, میری رحمت میرے غصے سے پہلے. تو بشارت کا پہلو موجود ہے, خوشخبری کا پہلو موجود ہے. نبی علیہ السلام کی معروف حدیث صحیح بخاری میں ہوگی کہ اللہ ارحم العباد من هذه الولد, کہ جو اس عورت کے دل میں اپنے بیٹے کی محبت ہے, بیٹے کا پیار ہے, اللہ کا اپنے بندوں سے اس سے بڑھ کر پیار ہے. یہ غزوہ کے موقع پر آپ نے بات ارشاد فرمائی تھی, مشرکین کے قیدی کچھ ایک مقام پر جمع کر دیے گئے, ان قیدی میں خاتون بھی تھی, اس کا بچہ گم ہو گیا, شیر خان بچہ, اسے ڈھونڈ رہی ہے, اس کی لاچاری, اس کا اضطرار, آہو زاری. صحابہ نے دیکھی, نبی علیہ السلام بھی دیکھ رہے. سوچا اس عورت کی کیفیت پر کچھ صحابہ کو درس دے دوں, امت کو پیغام دے جاؤں. فرمایا کہ اترونہا طارحت ورہدہ فی النار, کیا خیال ہے یہ عورت کتنی بے قرار, اس کو بچہ اگر مل جائے تو اپنے ہاتھوں سے جلتے تندور میں ڈال دے گی, آگ میں پھینک دے گی. عرض کیا کہ نہیں, اس کی محبت دیکھیں, اس کی ممتا دیکھیں, یہ کیسے ہو سکتا. تب فرمایا کہ اللہ ارحم العباد من هذه الولد, پھر سن لو اپنے اس بچے سے جو اس عورت کے دل میں پیار ہے, محبت ہے, شفقت ہے, رحمت ہے, اللہ اپنے بندوں سے اس سے کہیں زیادہ رحمت اور شفقت اور محبت کرنے والا ہے. ابن القیم نے کئی ایک مقام پر لکھا ہے کہ ایک گھر سے ماں بیٹے کے لڑنے کی آواز آ رہی تھی, جھگڑا کرنے کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں. بیٹا کتنا بد نصیب تھا جس نے ماں جیسی ہستی کو رلا دیا اور پریشان, لڑ رہا ہے, جھگڑا کر رہا ہے, اور کیا اس کی کرتوتیں ہوں گی کہ ماں نے اس کو تھکا دے کر باہر نکال دیا, اپنا چہرہ مجھ سے گم کر دو, مجھے کبھی نظر نہ ہو. اور بیٹے نے بھی کہا مجھے تم اب موت تک نہیں دیکھو گے, کبھی گھر نہیں آئے. ماں نے بھی کہا جاؤ دفاع, دروازہ بند کر لیا. اب اس بیٹے کو دیکھ رہا ہوں, تھوڑا ٹہل رہا ہے, ادھر جا رہا ہے, ادھر جا رہا ہے. سوچا ہوگا پھر رات کو سوؤں گا کہاں, مجھے کھانا کون کھلائے گا, یہ محبت اور جذبات کون مجھے پیش کرے گا. اب وہ پچھتا رہا ہے, نادم ہو رہے, اور بڑے بوجھل قدموں سے گھر کی طرف چلا گیا. گھنٹے بعد, دو گھنٹے بعد گھر کی طرف چلا گیا, آہستہ سے دروازے کو تسلی کی, دروازہ فوراً کھل گیا. مانا ماں بھی وہیں کھڑی, میرا بیٹا آ جائے اسے گلے لگا لوں. تو مجھے پھر یہ حدیث یاد آ گئی, یہ ماں کا پیار ہے, یہ ماں کی محبت ہے, اور نبی علیہ السلام کا فرمان کہ اللہ کا پیار ماں کے پیار سے زیادہ ہے. تو ان رحمت اللہ, بے شک اللہ کی رحمت بڑے بے تحاشا بشارتوں کے پہلے, اس کی رحمت اس کے غضب سے مقدم ہے, اور اس کی رحمت اس کا پیار ماؤں کے پیار سے زیادہ ہے. اس کی رحمت ہر مقام پر موجود ہے, فرشتوں کی دعا ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما, مانا جہاں تک اللہ کا علم ہے وہاں تک اللہ کی رحمت ہے. کتنی وسیع رحمت, کشادہ رحمت. بشارتوں کی ایک لائن لگی ہوئی,
نام اتنا ہی سلسلہ ہے. اور پھر آگے قریب, یہ قریب ہے, اللہ کی رحمت قریب ہے محسنین کے, محسن بندوں کے, اللہ کی رحمت قریب ہے محسن بندوں کے. مانا جو رحمت کا ٹھکانہ ہے وہ محسن بندوں کے قریب ہے. اس قرب کی جو مسافت بیان نہیں کی گئی, قریب ہے جہاں رحمت کے خزانے پڑے ہوئے, رحمت کا مکان اور مقام ہے. وہ مقام اور وہ ٹھکانہ محسن بندوں کے قریب ہے. یہ معنی اس لیے کر رہا ہوں, کچھ طلبہ یہاں بیٹھے ہیں کیونکہ جملے میں بظاہر مطابقت نہیں ہے. رحمت اللہ مونس ہے, رحمت تائے تانیس کی وجہ سے, اور قریب اس کی خبر وہ مذکر, حالانکہ مبتدا خبر میں مطابقت ہوتی ہے. مبتدا مذکر ہو خبر مذکر ہوگی, مبتدا مونس ہو خبر مونس ہوگی. عربی کو پشتو نہیں, میرا بھائی آئی اور میری بہن آیا, اس طرح تو نہیں ہوتا. مذکر مونس کا فرق ہوتا. تو یہاں مبتدا مونس ہے اور خبر مذکر. اس لیے جو اصل جو مفسرین علماء علماء نحو نے تو اسے جواب دی, ایک جواب یہ بھی ہے, رحمت سے مراد مکان رحمت. ان رحمت اللہ, ان مکان رحمت اللہ قریب من المحسن. تو مکان مذکر ہو گیا, خبر مذکر ہو گیا. تو رحمت کا ٹھکانہ, رحمت کا مقام, رحمت کا خزانہ, سارا کا سارا قریب ہے محسن بندوں کے. کتنی بڑی بشارت, رحمت کا جز نہیں محسن بندے کتنے قابل تعریف ہیں کہ رحمت کے خزانے ان کے قریب ہیں, رحمت کا ٹھکانہ ان کے قریب ہے, رحمت کا مقام ان کے قریب ہے. نبی اسلام کی حدیث, ایک رحمت اللہ نے پیدا کی 100 اجزاء کے ساتھ, 100 رحمت ہیں. ان میں صرف ایک رحمت زمین پر اتار دی جب سے دنیا بنی, وہی رحمت چل رہی ہے. ماں بچوں سے پیار کر رہی ہے, باپ بیٹوں سے, بھائی بھائی سے, دوست دوست سے, حتیٰ کہ جانور اپنی اولادوں سے, اسی رحمت کے ایک حصے کی بنا. باقی 99 رحمتیں قیامت کے لیے محفوظ ہیں. اور یہاں مطلق رحمت ہے, دنیا کی بھی آخرت کی بھی, قریب ہے یہ میرے محسن بندوں کے. بس محسن کون, محسن بننے کی کوشش کرو. کچھ وقتے قرآن نے سمجھا دیا کہ اس مقام پر جو 3 چیزیں مذکور ہیں, رب تعالیٰ کو پکارنا, اسی کو اسی کسی اور کو نہیں, عقیدہ بن جائے صرف اللہ کو پکارنا, وہی مشکل کشا, وہی حاجت روا, وہی ہمارے تضرعوں کو سننے والا, وہی حاجتیں پوری کرنے والا, اور کوئی نہیں. یہ توحید اپنے اندر کوٹ کوٹ کے بھر لو اور دعا کرو ان 4 شرائط کے ساتھ, الہا اور آہوداری, خفیہ اخلاص, اس کے عذاب کا خوف ہو اور اس کی رحمت اور جنت کا تمع اور اس کے حرص ہو. اس کے بغیر دعا قابل قبول نہیں. یعنی دعا اگر خالی ہو ان میں سے کسی بھی نقطے سے تو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا. جب بھی دعا کرو 4 پہلو آپ کے ذہن میں ہیں, تضرع کے ساتھ کرو, اخلاص کے ساتھ کرو, اس میں ریاکاری نہ ہو اور اس کے عذاب کا خوف ہو, اس کی وعیدوں کا خوف ہو اور اس کے وعدوں کا تمع اور لالچ اور حرص ہو, وہ دعا قابل قبول بھی ہے. اور یہ محسن بندوں کا وتیرہ ہے, ان شرائط کے ساتھ وہ دعا کرتے ہیں اور زمین میں بگاڑ پیدا نہیں کرتے. اللہ کی مخلوق اس کو اور حسن سے بھر دیتے ہیں, نیکی سے, تقوی سے, توحید کی اقامت سے بھر دیتے ہیں. یہ محسن بندے ہیں. محسن لفظ کو اگر دیکھا جائے اس کا معنی کیا ہے, عمل میں اچھائی پیدا کرنے والے, عقیدہ ہو عمل ہو, حسن پیدا کرنے والے, اچھائی پیدا کرنے والے. اور یاد رکھو عمل کی اچھائی 2 چیزوں کے ساتھ, اساس تو ہم نے سن لی, عقیدے کی اساس, توحید کی اساس, دعا
دعا پوری عبادت ہے, اسی کے لیے مخصوص ہو, وہ تو ہمیں حاصل ہو چکا ہے. ان محسن بندوں کی بنیاد عقیدہ ہے, توحید. پھر عمل کی باری آتی, عمل کا حسن, عمل کی اچھائی دو چیزوں کے ساتھ, ایک ہے اخلاص. انما الاعمال بالنیات, بے شک سارے اعمال, ساری نیکیاں, ان کا حسن, ان کی قبولیت اور ان کا فائدہ نیت کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ. یہ محسن بندوں کا وتیرہ ہے, ان کا عمل ریاکاری پر نہیں ہوتا, ان کو نمود و نمائش سے محبت نہیں ہوتی, وہم اور دکھاوا اور دنیا کی تشہیر, وہ تو اپنے آپ کو چھپا کے رکھتے ہیں. ان اللہ یحب عبدہ التقی الخفی, اللہ اپنے بندے سے, اس بندے سے محبت کرتا ہے جو تقی ہو اور خفی ہو. تقی کا معنی پرہیزگار, اور خفی کا معنی چھپ جانے والا, اس کو دکھاوا نہ ہو, اپنے آپ کو نمایاں کرنے کا شوق نہ ہو, اپنے آپ کو ابھارنے کا شوق نہ ہو, بلکہ خفی ہو, چھپ جائے, عمل صالح کرے, چھپ کر دنیا نہ دیکھ پائے. جیسے بعض صحابہ میدان جہاد میں جاتے دعا کرتے ہو, یا اللہ ایسے مقام پر شہادت کی موت دے دینا جہاں دیکھنے والا کوئی نہ ہو, یہ نہ ہو کہ گرتے گرتے کوئی بندہ نظر آ جائے اور شیطان ریاکاری کا وار کر جائے, دکھاوے کا وار کر جائے. ایسے مقام پر شہادت کی موت دینا جہاں کوئی دیکھنے والا نہ ہو. یعنی اس دور میں دو چیزیں ہیں, ایک شہادت کی موت کی طلب ہے, دوسرا اخلاص کی طلب ہے کہ اس میں ریاکاری نہ ہو, دکھاوا نہ ہو. یہ عمل کا حسن, عمل کی اچھائی, اچھا عمل کرنے والا اخلاص نیت کے ساتھ. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, یہاں ساری قوموں کا, ساری امتوں کا ذکر, سارے انبیاء کا ذکر, کہ ان سب کو نئی حکم دیا گیا مگر اخلاص کا, عبادت میں اخلاص پیدا کر رہا ہے, ریاکاری سے دور ہو جاؤ. یہ عمل کی اچھائی اور عمل کا حسن. دوسرا جو عمل کا حسن ہے, عمل کا مطابق ہونا نبی علیہ السلام کے طریقے اور آپ کی سنت کے, بس آپ کے طریقے اور آپ کی سنت کے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, کہ بندہ ایسا عمل کرے جس پر ہماری مہر نہ ہو, ہمارا ٹھپا نہ ہو, وہ مردود ہو. وہ عمل مردود ہوگا, دنیا میں آپ کو سمجھ نہیں آئے گی, آپ سمجھیں کہ بہت کچھ ہو رہا ہے, بڑی محنت ہو رہی ہے, بڑی جدوجہد ہو رہی ہے, عمل کی گاڑی دوڑ رہی ہے 100 کی رفتار سے. دنیا میں احساس نہیں ہوگا. احساس کب ہوگا؟ جب قیامت قائم ہوگی اور اللہ کے میزان کے سامنے کھڑے ہو گئے, تمہارے اعمال تولے جائیں گے اور اعمال سے نتیجہ کیا نکلے گا؟ صفر. رب عظیم سمین لا یضر عند اللہ جناح بعوضا. بعض بڑے بھاری بھرکم لوگ آئیں گے نیکیوں کے ڈھیر لے کر, ان کے عمل پہاڑوں کی چوٹیاں بنی ہوں گی. اللہ تعالیٰ فرمایا کہ تولو ان اعمال کو, اس بندے کو بھی ترازو میں ڈال دو, بڑا بھاری بھرکم, اس کو بھی ڈال دو, اس کی نیکیاں بھی ڈال دو, لدا فدا نیکیوں سے آ رہے ہیں, تولو. جب تولا جائے گا اس کا اور اس کے تمام اعمال کا وزن ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا. حسن نہیں, محسن ہونا ضروری, مخلص ہونا ضروری, متبع سنت ہونا ضروری. زندگی بھر کی نمازیں پڑھ لو, 60 سنہ کے الفاظ, 60 سال کے نمازی, اور اللہ ایک سجدہ قبول نہیں کرتا, ایک سجدہ قابل قبول نہیں. کیا وجہ ہے؟ نمازیں پڑھ دو رہا ہے مگر نمازیں باپ دادا کی, بس وہ بچپن میں مولوی صاحب نے سکھا دی, اس پہ ڈٹا ہوا, بس دس سے بس نہیں ہوتا. بخاری کھول کھول کے دکھاؤ, قبول نہیں کرتا, باپ دادا کی باتیں نہیں چھوڑ دوں. بچپن میں جو مولوی صاحب نے سکھا دیے بس وہی حرف آخر ہے. دین کیا باپ دادا کا ہے؟ دین کیا مولوی صاحب کا ہے؟ دین کیا آپ کے محلے کی مسجد کا ہے؟ دین تو کتاب و سنت کا نام. اللہ کے محسن بندے بن جائے,
محسن بندے کون ہیں جن کے عمل میں چھاپ ہو, رنگ ہو, حسن ہو, زیور ہو, محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت کا. بس دائیں بائیں جھانکنے کی ضرورت نہیں, سیدھا اس کا چہرہ اللہ کے نبی کی طرف ہو اور اللہ کے نبی کے طریقے کی طرف ہو. نہ باپ نہ دادا, نہ قوم نہ برادری, نہ کوئی پیر نہ کوئی مرشد, یہ محسن. تو ان رحمت اللہ قریب من المحسن, بے شک اللہ کی رحمت محسن بندوں کے قریب ہے. محسن بندے کون ہیں؟ وہ تمام شرطیں پوری کرنے والے پیچھے بیان ہوئی, اور ساتھ ساتھ یہ کہ عقیدے کی بنیاد قائم کر لینے کے بعد عمل میں اچھائی پیدا کر, حسن پیدا کرے. عمل کی اچھائی دو طریقوں کے ساتھ ہے, کہ خلاص ہو نہ کہ ریاکاری, اور سنت ہو نہ کہ بدعت. یہ بندے محسن, اللہ اس کی ان کے اعمال نہ صرف یہ قبول کرے گا بلکہ پورا پورا اجر بھی دے گا اور بڑھا بھی دے گا, بڑھا بھی دے گا. یوفیہم اجورہم ویزیدہم من فضلہ, دو بات. عمل پورا دے گا, عمل کاٹے گا نہیں اگر نیکی شرائط کے ساتھ ہے, عمل کاٹے گا نہیں, پوری جزا دے گا, اور پوری جزا دینے کے بعد وہ یزیدہم من فضلہ, اپنے فضل سے اس کو بڑھا دے گا. ایک نیکی کی جزا کیا ہے؟ آپ نیکی کی, اس کا پورا بدلہ آپ کو مل گیا. نماز پڑھ لی, ایک نماز آپ کو مل گئی. با جماعت پڑھ لی, 27 نمازیں مل گئیں, یہ اس عمل کا اجر ہے. لیکن وہ زید من فضل, اللہ اپنے فضل سے بڑھا بھی دے گا. ایک نماز کو 70 گنا, 700 گنا, اور جہاں تک چاہے بڑھا دے. بیت اللہ میں کہ ایک نماز با جماعت پڑھ لی, 1,00,000 نمازیں بن گئی, یہ اس عمل کا اجر. لیکن اس سے زیادہ بڑھا بھی دے گا, کوئی حد ہے اس کے اجر؟ بس تو محسن بندے بن جاؤ, اچھائی پیدا کر دوں اللہ تعالیٰ کو, عمل کی اچھائی, عقیدے کی اچھائی دکھاؤ, تاکہ ان تمام جو اللہ تعالیٰ کے وعدے وہ حاصل ہو سکے. انہ غفور شکور, بخشنے والا بھی اور قدردانی کرنے والا بھی. گناہ کر کے آئے ہو, سارے بخشوں کو معاف کر دوں گا, اور شکور آگے جو نیکیاں کرو گے ان کا قدردان بن جاؤں گا, اللہ قدردان بن گیا. اجر کی حد ہوگی کوئی؟ اس کی رضا کی حد ہوگی؟ اس کا اجر بھی بے کنار ہے اور اس کی رضا بھی بے کنار ہے. کوئی کنارہ کوئی دیوار اس اجر کو اور اس کی رضا کو اور اس کی رحمت کو محدود نہیں کر سکتی. حاوی ہے پوری کائنات. تو شرط یہ کہ محسن بندے بن جاؤ, عقیدہ توحید کو اپنا لو, ان شرائط کے ساتھ دعائیں کرنا شروع کر دو تاکہ دعائیں قابل قبول ہوں, اور اپنی ذات کو روکے رکھو, میری ذات زمین میں بگاڑ پیدا نہ کرے, فساد نہ مچائے. جو اللہ نے یہ زیور دیا زمین کا, اس کو تباہ نہ کرے. اور ساتھ ساتھ جو احسان عمل کی شرائط ہے, حفاظت اخلاص اور متابعت رسول, متابعت محمد مصطفیٰ علیہ السلام, کوئی بڑی کڑی شرائط نہیں, بڑا آسان دین ہے. جس نبی سے محبت کے دعوے ہیں اس کی سنت سے بھی پیار کر لو. ذات سے محبت ہے, بات سے محبت نہیں ہے. ذات سے عشق ہے, بات کسی اور کی مانی ہے. یہ کیسی محبت؟ ذات سے بھی محبت ہو, بات سے بھی محبت ہو, جو نظام آپ لے کر آئے اس سے بھی محبت ہو, اخلاص کی بنیاد ہو, تو یہ بندہ محسن بن جائے گا. اور ان رحمت اللہ قریب من المحسن, اللہ کی رحمت ان محسن بندوں کے قریب ہے. اللہ تعالیٰ سے توفیق کی سزا ہے. اللہ ہمیں اپنا محسن بندہ بننے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ ہمیں عقیدہ توحید عطا فرما دے پوری قوت اور پوری سلامت کے ساتھ. اللہ ہر عمل جو ہے جو بھی انجام دے, اللہ توفیق دے ہر عمل میں یہ دو رنگ ہوں, ایک اخلاص کا, دوسرا پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی اتباع کا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.